أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. محترم ناظرین و سامعین، ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین و سامعین، آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں. ماہر نفسیات یہ کہتے ہیں کہ صرف 10% خوشیاں آپ کو باہر کے حالات سے ملتی ہیں، باقی 90% جو خوشیاں ہیں وہ آپ کے اندر کی سوچ اور احساسات سے ملتی ہیں، آپ کے جو اندر کی فیلنگز ہوتی ہیں اس سے ملا کرتی ہیں. گویا خوش رہنے کے لیے دنیا کو بدلنے کے بجائے اپنے اندر کی دنیا کو تبدیل کرنا ضروری ہے، اور اپنی سوچ اور احساسات کو، اپنی فیلنگز کو مکمل صاف و شفاف بنایا جائے. یہ ناظرین بہترین شخصیت کے لیے انتہائی ضروری ہے. اب بہترین شخصیت سازی کیسے ہو، جسے ہم کہتے ہیں نا کہ پرسنالٹی، یعنی کیسے ڈیولپ ہو، ناظرین اس کے لیے قرآن کی میں کچھ آیات آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. ناظرین و سامعین، شخصیت سازی کے لیے قرآن کریم نے جا بجا کئی مقامات پر اپنے ارشادات سے ہمیں نوازا ہے. یعنی اپنی عقل کو درست کریں. افلا تعقلون، تم سوچتے کیوں نہیں ہو، تم عقل کیوں نہیں حاصل کرتے، تم فہم کیوں نہیں حاصل کرتے، تو اپنے آپ کو سمجھدار بنائیے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، ہماری شخصیت میں اگر ہم اندر کی فیلنگز کو ذرا غور سے اس پر ذرا غور کریں، تو ناظرین آنکھیں آتی ہیں، یعنی جو ہماری آئیز ہیں. یعلم خائنۃ الاعین، اپنی آنکھوں کے لیے قرآن کیا فرماتا ہے، ہماری آنکھیں، قرآن فرماتا ہے کہ وہ جانتا ہے جو آنکھوں کی خیانت ہے. اس کا مطلب یہ کیا ہے ناظرین، کہ اپنی آنکھوں کو حرام دیکھنے سے بچائیے، اپنی آنکھوں کو غیر محرم کو کی طرف نگاہ اٹھانے سے بچائیے. جو چیزیں حرام ہیں، جو چیزیں شریعت میں جن کی ممانعت ہے ان کو مت دیکھیے، اور جن کی ممانعت نہیں ہے ان کی طرف نظر کیجئے. تو فرمایا کہ یہ آنکھوں کا بہترین استعمال ہے، اس سے شخصیت ڈیولپ ہوتی ہے. جس کی آنکھوں میں حیا نہ ہو ناظرین، تو لوگ بھی اسے اچھا نہیں سمجھتے. ہر آنے جانے والوں کو تکنا دیکھنا، اس سے لوگوں میں گویا کہ ناظرین اس کا کردار ختم ہو جاتا ہے. کان، فرمایا کہ ولا تجسسو، جو ہے وہ یعنی تجسس اختیار نہ کرو، وہ باتیں نہ سنو جو باتیں سننے کی نہیں. غیبت ہے، چغلیاں ہیں، کسی کی برائیاں ہیں، ان کی طرف کان کو نہ دھرو. کسی کی معاملات میں تجسس والے انداز میں کوئی باتیں نہ سنو. اگر تم ایسا کرو گے تو تمہاری شخصیت خراب ہو جائے گی. اپنے کانوں سے وہ سنو جس کا حکم ہے، قرآن کی تلاوت کو سنو جس کا حکم ہے، درود پاک کو سنو، اچھی باتوں کو سنو، اخلاق والی باتوں کو سنو، تو انشاءاللہ تمہاری شخصیت ڈیولپ ہو جائے گی. پھر فرمایا کہ گفتگو، جہاں ناظرین گفتگو کا تعلق ہے، قولوا للناس حسنا، کہ لوگوں سے اچھی بات کرو. یعنی بری باتیں کرو گے، اخلاق سے گری ہوئی باتیں کرو گے، گالم گلوچ سے بات کرو گے، چیخ چلا کر بات کرو گے، اگلے کی بات نہیں سنو گے، خود ہی کہتے چلے جاؤ گے، تو تمہاری شخصیت خراب ہو جائے گی. جیسے تم کہتے ہیں کہ میری پرسنالٹی یہ خراب ہو کر رہ جائے گی، ڈہ کر رہ جائے گی. تو ہمیشہ
اچھی بات کرو اور اچھی باتوں کو سنو. پھر اور اس میں ناظرین پھر یہ بھی فرمایا نا کہ اپنی آواز کو اونچا نہ کرو, دھیمے انداز میں بات کرو, آہستہ انداز میں بات کرو تاکہ بات اگلے بندے کو سمجھ میں آئے. پھر ناظرین جہاں پر رخسار کی بات ہے, ہمارے رخسار, ولا تصاعر خدک للناس, کہ اپنے رخساروں کو یعنی پھلاؤ مت غرور کی وجہ سے, تکبر کی وجہ سے, یعنی تمہارے کسی عضو کی عضو سے کوئی غرور تکبر جو ہے وہ جھلکنا شروع نہ ہو جائے, ایسا نہ ہو بالکل. پھر اس کے ساتھ ناظرین آواز, وغدد من صوتک, وغدد من صوتک, اپنی آواز کو نیچے رکھو, اونچا نہ کرو. ان انکر الاسوات لصوت الحمیر, کہ بے شک جو بلند آوازیں ہوتی ہیں نا تو وہ تو گدھے کی آواز ہوتی ہے. اپنی آواز کو دھیما رکھو, آواز اس طرح ہونی چاہیے. دل فرمائے کہ ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا, ان کے پاس نہ بیٹھو, ان کی اطاعت نہ کرو کہ جن کے دل ہمارے ذکر سے غافل ہو چکے ہیں. ان کے پاس بیٹھو جو صبح و شام اللہ اللہ کرتے ہیں. اپنے دل کو پاک رکھو. واخفض جناحک للمؤمنین, اپنے بازوؤں کو ایمان والوں کے لیے پھیلا کر رکھو. انما المؤمنون اخوا, کی عملی تصویر بن جاؤ. پھر ناظرین جہاں پر طعام کی بات آتی ہے, یہاں پر تو بڑے عجیب و غریب معاملہ ہوتا ہے. اچھا خاصا بندہ ہوتا ہے, بیٹھا ہوا کھانا کھائے تو لگ پتہ جاتا ہے کہ اس کی شخصیت کیا ہے. تو فرمائے کہ وکلوا واشربوا ولا تسرفوا, کھاؤ پیو لیکن اسراف نہ کرو. پھر کھانے پینے کے آداب ہیں, اپنی طرف سے لو, بسم اللہ پڑھو اپنی طرف سے لو, اور حملے نہ کرو بلکہ دوسروں کے لیے بھی کچھ چھوڑ کر رکھو, کہ کھانے سے شخصیت کا اندازہ ہو جاتا ہے. دھیمے انداز میں, اچھے انداز میں کھاؤ, کم ڈالو, اور جتنا کھانا ہے اتنا ڈالو, اور پھر اس کو صحیح طریقے سے کھاؤ. جلدی جلدی نہ کھاؤ, آرام آرام سے کھاؤ. تمہیں کہاں جانا ہے؟ پھر ہاتھوں کی بات آ گئی. ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها الى كل البسط, نہ تو اتنا دو کہ تم خالی ہاتھ لے جاؤ, اور نہ اتنا ہو کہ تم اپنے ہاتھوں کو باندھ کر رکھو, یعنی نہ اسراف ہو نہ کنجوسی ہو. معتدل راہ, اعتدال والی راہ ہو وہ اختیار کرو, تو کبھی بھی تم فقر و فاقے والے نہیں ہوں گے. پھر ناظرین شرمگاہ کی بات آئی. والذین هم لفروجهم حافظون, ایمان والے وہ ہیں کہ جو اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. چال ڈھال کی بات آ گئی. ولا تمشی فی الارض مراحا, زمین میں اکڑ کر نہ چلنا. لباس کی بات آ جائے. وثیابک فطاہر, اپنے لباس کو پاکیزہ رکھو. رفتار کی بات آ جائے. واقصد فی مشیک, اپنی رفتار کو اپنی چال کو میانہ روی کے ساتھ رکھو. ناظرین یہ وہ ہدایت نامہ ہے قرآن کریم کی طرف سے, ہم اس کو اپنا لیں تو ہماری شخصیت, ہماری پرسنلیٹی ڈیولپ ہو جائے گی, اور انشاءاللہ ہمارا کردار اتنا مضبوط ہوگا کہ ناظرین پھر مسلمان تو مسلمان, پھر غیر بھی دیکھیں تو کہیں کہ ہاں مسلمان ایسا ہونا چاہیے. مسلمان ایسا, یہ مسلمان ایسا ہے تو اس کا نبی پھر کیسا ہوگا, اس کے نبی کی تعلیمات کیسی ہوں گی. اللہ رب العالمین ہم سب کو کردار کا, یعنی زبان کا بھی کردار کا بھی, اندرونی طور پر ہر ایک اعتبار سے سچا مسلمان بننے کی توفیق نصیب فرمائے. چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب. ہمارا جو آج کا سبق ہے وہ سورہ ابراہیم آیت نمبر 28, مکمل آیت کریم آج کے سبق میں شامل ہے. فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے. باوضو ہو جائیں, اسکرین کے سامنے موجود ہیں, کلام پاک کو ساتھ رکھیں, آج کا سبق نکالیں, اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں, کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجیے. آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب. لغت القرآن, یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے. آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر الى الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ. اسے بواری پڑھیں گے, وقف کی صورت میں بوار پڑھا جائے گا. آخر میں علامت وقف اندر 28 لکھا ہوا ہے, آیت نمبر 28 یعنی 28 یہاں پر مکمل ہو رہی ہے. کتنے کلمات ہیں دیکھیے. حمزہ زبر آ, یہ ایک کلمہ, لم دوسرا, ترا تیسرا, الہ چوتھا, الذین پانچواں, بدلو چھٹا, نعمت ساتواں, اس میں اللہ آٹھواں, کفرا نواں, واو دسواں, احلو گیارہواں, قوما بارہواں, اور ہم جو ہے وہ تیرواں, دارا چودھواں, البوار پندرواں. کل یہاں 15 کلمات ہیں. ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں, بغور ملاحظہ فرمائے. ا لم
ترى، ألم ترى، را پر زبر ہے ترا میں، را پر زبر یا پیش ہو تو پر پڑھتے ہیں، زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں، یہاں پر کر کے پڑھا جائے گا. الا، الا میں لام پر کھڑا زبر ہوگا لیکن جب اسے ملا کر پڑھیں گے تو لام پر زبر ہوگا. اسے الذین کے لام کے ساتھ ملائیں گے، درمیان میں سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا. الا الذین بدلوا نعمت اللہ، نعمت میں تا پر زبر ہے، اسے اسم اللہ کی حرف اللام کے ساتھ ملائیں گے، درمیان میں سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا. اسم اللہ کی حرف اللام سے پہلے والے حرف تا پر زبر ہے، زبر یا پیش ہو تو اسم اللہ کی حرف اللام کو پر پڑھتے ہیں، زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں، یہاں پر کر کے پڑھا جائے گا. نعمت اللہ کفرن و احلو، کفرن میں را پر دو زبر کی تنوین ہے، اسے را، اس را کو پر کر کے پڑھیں گے، دو زبر کی تنوین کو واو کے ساتھ ملائیں گے، واو کی آواز کو غنے کے ساتھ ادا کریں گے، اور یہاں پر یرملون کا جو قاعدہ ہے وہ اپلائی ہوگا. کفرن و احلو نہیں، کفرن و احلو، قوم علیحدہ، ہم علیحدہ ملا کر پڑھیں گے. قوم ہم، دار علیحدہ، البواری علیحدہ، را پر زبر ہے دار میں، را پر زبر ہے، را کو پر کر کے پڑھیں گے. را پر زبر، اس کو البواری کے لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے، درمیان میں صرف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا. بواری میں را کے نیچے زیر، را کو باریک پڑھیں گے، لیکن جب وقف کریں گے تو را ساکن ہوگا، ما قبل الف بھی ساکن، اس کا ما قبل واو ہے، اس پر زبر ہے، تو ناظرین پھر را ساکن کو جب ساکن کریں گے، وقف کریں گے تو پر کر کے پڑھیں گے. دار البواری، یہاں باریک پڑھیں گے کہ ہم نے وقف نہیں کیا، جب وقف کریں گے دار البوار تو یہاں پر کر کے پڑھا جائے گا. انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب، کہیں جائی گا مت، ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین، چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب، اور یہاں پر آپ دیکھیں کہ جو ہمارا آج کا سبق ہے وہ لکھا جا چکا ہے، اور اس میں ہم سب سے پہلے آپ دیکھتے ہیں کہ اسماء، اسماء کتنے ہیں، کون کون سے ہیں. تو پہلا اسم یہاں پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں وہ الذین، یہ پہلا اسم ہے. نعمتا دوسرا، اسم اللہ تیسرا، کفرن چوتھا، قوما پانچواں، ہم چھٹا، دارا ساتواں، البوار آٹھواں. کل یہاں پر آٹھ اسماء ہیں. نمبر ایک الذین، نمبر دو نعمتا، نمبر تین اسم اللہ، نمبر چار کفرن، نمبر پانچ قوما، نمبر چھ ہم ضمیر، نمبر سات دارا، نمبر آٹھ البوار. ناظرین یہ آٹھ اسماء ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ افعال کتنے ہیں، کون کون سے ہیں. ترا پہلا فعل ہے، اور بدلو دوسرا، احلو تیسرا. کل یہاں پر تین افعال ہیں. نمبر ایک ترا، نمبر دو بدلو، نمبر دو بدلو، نمبر تین احلو. تین افعال ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں حروف کی تعداد، حروف کتنے ہیں، کون کون سے ہیں. حمزہ زبر آ، یہ ایک حرف ہے. لم دوسرا، الا تیسرا، واو چوتھا. کل یہاں پر چار حروف ہیں. حمزہ زبر آ، نمبر دو لم، نمبر تین الا،
نمبر چار واو، آٹھ اسماء تین افعال، آٹھ اور تین گیارہ، گیارہ اور چار، کل ملا کر ناظرین آپ دیکھیں یہاں پندرہ کلمات ہیں، کل ملا کر پندرہ کلمات ہیں. سب سے پہلے ناظرین اسماء کی طرف چلتے ہیں. الذینہ اسم موصول ہے، جمع مذکر کے لیے ہے، اور اس میں موصول، موصول کا معنی ہوتا ہے ملا ہوا ہونا، چونکہ یہ اپنے ما قبل و ما بعد سے ملا ہوا ہوتا ہے، اس کا لنک ہوتا ہے، اسی لیے اس کو اس میں موصول کہتے ہیں. جمع مذکر کے لیے اس کا معنی ان لوگوں جو، وہ لوگ جو، وہ لوگ جنہوں. اس کے علاوہ بھی کوئی معنی اگر ناظرین اس میں موصول کے اعتبار سے جمع مذکر پر دلالت کرے گا تو وہ معنی بھی لینا درست ہو سکتا ہے. نعمت کا معنی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ناظرین جو اللہ رب العالمین ہمیں چیزیں عطا فرماتا ہے، مثال کے طور پر ناظرین ہمیں یعنی ہم سراؤنڈنگ میں اگر دیکھیں تو جن جن چیزوں سے ہمیں فائدہ حاصل ہوتا ہے تو اس تمام کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی نعمت ہیں. تو یہ نعمت کا معنی نعمت ہی ہوتا ہے، عام طور پر یہ ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد اس میں اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی کے لیے اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا. اس کا ایک ایک حرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر دلالت کرتا ہے. صوفیہ فرماتے ہیں کہ یہ اسم اعظم ہے، جس مقصد کے لیے اس کو پڑھا جائے اللہ تعالیٰ اس جائز مقصد کو پورا فرماتا ہے. یہ بھی عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد ہے کفرن. کفرن کا معنی ناظرین یہاں پر ہے انکار، جو ہے وہ اس کا ناشکری بھی معنی آتا ہے، انکار بھی معنی آتا ہے، تو کفرن کا معنی یہاں کفر ہی ہے، انکار ہے. ناظرین و سامعین یہ بھی عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. اور اس کے بعد قومہ، افراد کے مجموعے کو قوم کہتے ہیں، اس کی جمع ہے اقوام. قوم ایک قوم، اقوام بہت سی قومیں، یہ بھی عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. قوم اور اقوام دونوں کے دونوں استعمال کیے جاتے ہیں. اس کے بعد ہے ہم، جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے. جمع مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو یا منفصل ہو ہم کی شکل میں ہوتی ہے. متصل ہونے کی صورت میں بعض اوقات ہم کی شکل میں بھی ہوتی ہے. ہم یا ہم، اس کا معنی ہوگا وہ سب، ان سب، انہیں. اچھا دارا کا معنی ہوتا ہے گھر، دیار. اس کی جمع آتی دارا، ایک گھر، دیار بہت سے گھر. اور ناظرین اردو میں بھی ہم عام طور پر گھروں کے بعد لکھتے ہیں دار السکون، دار الفلاں، دار ال، یہ اس طرح لکھتے ہیں. بوار کہتے ہیں تباہی، بوار کا معنی ہے تباہی. چلتے ہیں افعال کی جانب. ترا فعل مضارع معروف، صیغہ واحد، مذکر حاضر. اس کا معنی ہے کہ تم، تو دیکھتا ہے یا تو دیکھے گا، یا آپ دیکھتے ہیں یا آپ دیکھیں گے. اب یہاں پر آیا ہے لم، یہاں پر آیا ہے لم. لم جو فعل مضارع پر داخل ہوتا ہے تو آخر میں ناظرین یوں سمجھ دیجئے کہ حرف علت ہے، اسے گرا دیا جاتا ہے. واو، الف، یا، یہ تین حروف علت ہیں. تو ناظرین دوسرا یہ ہے کہ آخر میں اس کے اب کھڑا زبر نہیں ہوگا، بلکہ آخر میں اس میں آئے گا زبر. تو دوسرا یہ کہ فعل مضارع کو بمعنی ماضی منفی کے کرتا ہے. اب یہ فعل مضارع کے معنی کے اعتبار سے اس کا نہیں ہوگا، بلکہ ماضی منفی کے اعتبار سے ہوگا. لم ترا، تو نے نہیں دیکھا. اور یہاں پر حمزہ آ رہا ہے، حرف استفہام آ رہا ہے. اس کا معنی ہے کیا؟ تو الم ترا، کیا تو نے نہیں دیکھا، یا کیا آپ نے نہیں دیکھا. بدلو فعل ماضی معروف، صیغہ جمع مذکر غائب. اس کا معنی ہے کہ انہوں نے تبدیل کیا، یا ان سب نے تبدیل کیا، یا انہوں نے بدل دیا، یا ان سب نے بدل دیا. بدلا، یبدل، تبدیل. تبدیل اس کا مصدر ہے، اور یہ عام طور پر ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. احلو فعل ماضی معروف، صیغہ جمع مذکر غائب. اس کا معنی ہے کہ انہوں نے اتارا، انہوں نے اتارا، یا ان سب نے اتارا. چلتے ہیں حروف کی جانب. حمزہ زبر آ، اس کا معنی ہے کیا؟ لم، اس کا استعمال، اس کا معنی ہم آپ کو بتا چکے ہیں. الہ، غایت کے لیے آتا ہے. اس کا معنی طرف کی طرف، دونوں میں سے قرینے کے اعتبار سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں. واو کا معنی ہے اور. پندرہ کلمات میں کل پانچ کلمات ہیں جو بالعموم ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. نمبر ایک نعمت، نمبر دو اسم اللہ، نمبر تین کفر، نمبر چار قوم اور اقوام، نمبر پانچ بدلو میں تبدیل. آئیے ناظرین حروف کو آپس میں ملا کر کلمہ، کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ کلام یا آیت کیسے بنا کرتے ہیں، ملاحظہ فرمائیں. حمزہ زبر آ، لامیم زبر لم، تا زبر تا، را زبر را، علم ترا، حمزہ زیر ای، لام لام زبر لل، لام زبر لا، ذال یا زیر دی، نون زبر نا، الالذین، با دال زبر بد، دال زبر دال، لام و پشلو، بدلو، نون عین زیر نیع، میم زبر ما، تا لام زبر تل، لام کھڑا زبر لا، حاضر ہی، نعمت اللہ، کاف فا پیش کف، را واو دو زبر رون، کف رون، واو زبر وا، حمزہ زبر آ، حا لام زبر حل، لام واو پیش لو، و احلو، قاف واو زبر قو، میم زبر ما، حامیم
پیش ہم قوم ہم دال الف زبر دا را لام زبر ول دار ال با زبر با واو الف زبر وا را زیر ری دار البواری یہاں وقف بنیں گے تو دار البوار بوار پڑھیں گے آئیے ناظرین چلتے ہیں تلاوت کی جانب سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار اب ہم پڑھیں گے ناظرین حدر کے ساتھ جیسے نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ اب ہم پڑھیں گے تدویر کے ساتھ جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم تلاوت مکمل ہوئی تلاوت کے مکمل ہونے کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا جو فرسٹ سیگمنٹ ہے وہ کمپلیٹ ہوا آپ کو لیے چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب تفہیم القرآن یہ سیکنڈ سیگمنٹ ہے سب سے پہلے آپ کو لیے چلتے ہیں حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ ترجمے کی جانب حمزہ زبر آل لام میم زبر لم الم تا زبر تا را زبر را الم ترا حمزہ زیر ای لام لام زبر لل لام زبر لا دالیا زیر دی نون زبر نا الی الذین با دال زبر بد دال زبر دال لام و پشلو بد دلو نون عین زیر نعمیم زبر ما تا لام زبر تل لام خر زبر لا حاضر ہی نعمت اللہ کاف پیش کف را واو دو زبر رو واو زبر وا حمزہ زبر آ حلام زبر حل لام و پیشلو کف رو و احلو قاف واو زبر قوم میم زبر ما حامیم پیش هم قوم هم دال علی زبر دار والان زبر رل با زبر با واو علی زبر وا را زیر دار والبواری یہاں وقف کریں گے تو دار والبوار پڑھیں گے آئیے ناظرین چلتے ہیں تلاوت کی جان تلاوت ہو چکی ہے اور اب ہم آپ کو ابھی حرف بہ حرف ترجمہ آپ کے سامنے ہم نے پیش کیا اور اب ہم انشاءاللہ ناظرین آپ کی خدمت میں جو آسان فہم ترجمہ ہے وہ پیش کریں گے أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناسپاسی سے بدل دیا اور اپنی قوم کو تباہی کے گھر میں پہنچا دیا ناسپاسی ناظرین اس کا معنی ہے ناشکری ٹھیک ہے نا اس کو ذرا لکھ لیجیے گا ناشکری ناظرین و سامعین اب ہمیں آپ کی خدمت میں تفسیر عرض کرنی ہے تفسیر جو ہے وہ آیت نمبر 22 اور سورہ ابراہیم اس کی تفسیر ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے تھے اور شروع میں جو ناظرین لما قضی الامر فرمایا تھا اس کی جو تفسیر میں متعدد اقوال تھے ہم نے وہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کیے پھر مستقبل میں ہونے والے مکالمے کو ماضی کے ساتھ تعبیر کرنے کی جو توجیحات تھی وہ بھی عرض کی پھر اس میں ناظرین جو شیطان کا لفظ کہا گیا شیطان سے مراد کیا ہے ظاہر شیطان کا لفظ شیطان کے تمام افراد کو شامل ہیں لیکن اس آیت میں شیطان سے مراد ابلیس ہے ہم کہتے ہیں نا کہ یہ کام شیطان نے یہ کام کیا ہے تو ہم ہر فرد کو شیطان کے نام سے موسوم کرتے ہیں لیکن یہاں شیطان سے مراد ابلیس ہے امام ابن جریر نے اپنی سند کے ساتھ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت کیا کہ قیامت کے دن ابلیس کا قول ہے وہ کہے گا نہ تم مجھے نفع پہنچا سکتے ہو نہ میں تمہیں نفع پہنچا سکتا ہوں اور تم نے اس سے پہلے جو مجھے شریک بنایا تھا میری عبادت کی تھی میں اس کا انکار کرتا ہوں حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ اولین اور آخرین کو جمع فرمائے گا اور ان کے درمیان فیصلہ فرمائے گا اور ان کے فیصلے کے بعد پھر مومنین کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے درمیان فیصلہ فرما چکا ہے بس ہمارے رب کے پاس ہماری شفاعت کون کرے گا چلو آدم علیہ السلام کے پاس چلتے ہیں وہ ہمارے باپ ہیں
ناظرین اللہ رب العالمین نے ان سے کلام کیا، پس وہ آدم علیہ السلام کے پاس جا کر ان سے کہیں گے، ان سے شفاعت کی درخواست کریں گے، وہ کہیں گے نوح کے پاس جاؤ، نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے، وہ ان کی ابراہیم علیہ السلام کی طرف رہنمائی کریں گے، ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، وہ ان کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف رہنمائی کریں گے، موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کی رہنمائی کریں گے کی طرف کہ بھائی ان کے پاس جاؤ، پھر جب عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو وہ کہیں گے میں تمہیں ایسے نبی کی طرف تمہاری رہنمائی کرتا ہوں کہ وہ شفاعت فرمائیں گے، پھر سب مل کر حضور نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرے پاس آئیں گے، پھر اللہ تعالیٰ مجھے کھڑے ہونے کی اجازت دے گا، وہ مجلس اتنی پاکیزہ خوشبو سے معطر ہو جائے گی کہ اس سے پہلے کسی نے ایسی خوشبو سونگی نہ ہوگی، پھر میں اپنے رب تعالیٰ کی سامنے حاضر ہوں گا، پس اللہ میری شفاعت قبول فرمائے گا اور میرے سر کے بالوں سے پیر کے ناخنوں تک مجھے منور کر دے گا، پھر کفار کہیں گے ایمان والوں نے تو اپنی شفاعت کروانے والے کو پا لیا، ہمارے لیے شفاعت کون کرے گا، پھر وہ کہیں گے ابلیس کے سوا کون ہو سکتا ہے جس نے ہمیں گمراہ کیا تھا، پھر وہ اس کے پاس جا کر کہیں گے ایمان والوں نے تو اپنی شفاعت کرنے والے کو پا لیا، اب اٹھو تم ہمارے شفاعت کرو کیونکہ تم نے ہی مجھے ہمیں گمراہ کیا تھا، وہ اٹھ کر کھڑا ہوگا تو اس مجلس میں اتنی سخت بدبو پھیل جائے گی کہ ایسی بدبو کسی نے کبھی نہیں سونگی ہوگی، پھر وہ ان کو جہنم میں لائے گا اور اس وقت کہے گا بے شک اللہ نے تم سے جو وعدہ کیا تھا وہ برحق تھا اور میں نے تم سے جو وعدہ کیا تھا وہ اس کے خلاف کیا، اللہ کا وعدہ اور ابلیس کا وعدہ، ابلیس نے کہا اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ فرمایا تھا وہ وعدہ برحق تھا، یعنی اللہ رب العالمین نے فرمایا تھا کہ اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لانے والوں اور برے کاموں سے بچنے والوں اور نیک کام کے کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ آخرت میں اجر عظیم عطا فرمائے گا اور ان کو جنت میں داخل فرمائے گا اور کافروں اور بدکاروں کو آخرت میں عذاب دے گا، ان کو دوزخ میں داخل فرمائے گا، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا، اور ان اللہ لا یخلف المیعاد کہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں فرماتا، اللہ رب العالمین نے تو اپنا وعدہ سچا کر دیا، ایمان والے اور نیک عمل کرنے والے جنت میں داخل ہو گئے، کافر اور بدکار دوزخ میں داخل ہو گئے، اور ابلیس کہے گا میں نے جو وعدہ کیا تھا کہ نہ قیامت قائم ہوگی، نہ لوگ مر کر دوبارہ زندہ ہوں گے، نہ حشر ہوگا، نہ حساب و کتاب ہوگا، نہ جنت ہوگی، نہ دوزخ ہوگی، سو میرا وعدہ جھوٹا ہو گیا کیونکہ وہ تمام امور واقع ہو گئے جن کی میں نے تکذیب کی تھی، جن کو میں نے جھٹلایا تھا، یعنی شیطان آخر میں اپنے جھوٹے ہونے کا بھی اعتراف کرے گا، یعنی جو ناظرین اللہ کے سوا چھوڑ کر کسی اور کی بندگی کرتے ہیں، کسی اور کی عبادت کرتے ہیں، ان کا حشر و نشر پر حساب و کتاب پر ایمان نہیں، ظاہر ہے کہ شیطان نے ہٹایا نا، تو شیطان تو بالکل ہاتھ کھڑے کر دے گا کہ میرا اس میں کچھ بھی نہیں ہے، میں نے تو تمہیں بس تھوڑا سا ہٹایا تو تم ہٹ گئے، اب میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، شیطان نے جو سلطان کی نفی کی کہ اس نے کہا کہ ما کان لی علیکم من سلطان سو میں نے اور میرا تم پر کوئی غلبہ نہیں تھا، تو اس سے مراد کیا ہے، سلطان کے دو معنی، ایک معنی حجت اور دلیل اور دوسرا معنی تسلط اور غلبہ، یعنی زبردستی اور جبر سے کسی سے کوئی کام کرا دینا، اگر شیطان کی سلطان سے مراد حجت اور دلیل ہے تو اس کے کلام کا حاصل یہ ہے کہ میرا کام تو تم کو صرف دعوت دینا اور وسوسہ ڈالنا تھا، تم اللہ تعالیٰ کی دلائل سن چکے تھے، انبیاء علیہ السلام کے آنے کا مشاہدہ کر چکے تھے، انبیاء علیہ السلام کے صدق اور ان کے برحق ہونے پر معجزات کا مشاہدہ کر چکے تھے، تم پر اللہ تعالیٰ کی نازل کی ہوئی کتابوں کی تلاوت بھی کی گئی تھی، تو تم پر واجب تھا تم میری باتوں کے دھوکے میں نہ آتے، میری دعوت اور میرے وسوسے کی طرف توجہ نہ کرتے، جبکہ تم نے ان مضبوط اور قوی دلائل کے مقابلے میں میری باتوں کو ترجیح دی تو پھر تم ملامت کے لائق ہو، تم دیکھ رہے تھے کہ میرے وسوسوں اور میری باتوں پر کوئی حجت اور برہان نہیں تھی، میں نے بغیر کسی دلیل کے تم کو شرک اور کفر پر اکسایا اور گناہوں پر برانگیختہ کیا اور تم نے میری بے دلیل باتوں کو مان لیا، اور انبیاء علیہ السلام نے براہین اور دلائل کے ساتھ جو کہا تھا اس کو مسترد کر دیا، تو پھر تم ہی لائق مذمت ہو، نہ کہ اس میں میرا کوئی قصور ہے، ناظرین مسامعین پھر اگر سلطان کا معنی تسلط اور غلبہ ہو، یعنی ایسی طاقت جس کے ذریعے زبردستی کسی سے کوئی کام کرایا جا سکے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں تم کو صرف بلاتا تھا، تمہارے دلوں میں وسوسہ ڈالتا تھا، تم نے خوشی سے میرے وسوسوں کو قبول کیا اور اللہ تعالیٰ کے احکامات اور انبیاء علیہ السلام کے پیغامات کو مسترد کیا، میں نے جبرن اور زبردستی تم سے یہ کام نہیں کرائے کیونکہ مجھے تم پر کوئی تسلط و غلبہ حاصل نہیں تھا، تم نے اپنی خوشی سے میرے کہنے پر عمل کیا، لہٰذا اب تم مجھے ملامت نہ کرو بلکہ اپنے آپ کو ملامت کرو، ناظرین بس یہیں تک کرتے ہیں انشاءاللہ، پھر برے کاموں کے ارتکاب پر شیطان کے بجائے خود کو مطعون کیا جائے یا شیطان کو لعنت ملامت کی جائے، جیسا کہ ہمارا وطیرہ جو بھی ہوتا ہے شیطان نے کیا، اس میں کیا کرنا چاہیے، پھر انسانی اعضاء پر جو جنات کا تصرف ہے اس حوالے سے بھی
انشاءاللہ عرض کروں گا لیکن آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. مزید عرض کرتے ہیں ناظرین پروگرام کو آگے لے کر جاتے ہیں لیکن اس سے پہلے ہمیں جانا ہوگا بریک کی جانب, کہیں جائے گا مت, ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, اور اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا جو ہے وہ سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. قرآن سب کے لیے اسکرین پر اس وقت نمبرز ڈسپلے, آپ کا تعلق پاکستان, پاکستان زبا, دنیا کے کسی خطے, کسی ملک سے اٹھائیے اپنے فون, ڈائل کیجیے نمبرز کو, جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو. دیکھتے ہیں اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ راولپنڈی سے. جی سبق کو ترجمہ سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ. جزاك الله خير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. جی کہاں سے؟ راولپنڈی سے. سنائیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جزاك الله خير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. جی سنائیے. جی بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناسپاسی سے بدل دیا اور اپنی قوم کو تباہی کے کھانے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ. جی سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا واحلوا قومهم دار البوار. ترجمہ, کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناسپاسی سے بدل دیا اور اپنی قوم کو تباہی کے گھر میں پہنچا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ لاہور سے. جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا واحلوا قومهم دار البوار. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے؟ لاہور. جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر الی الذین میری بہن ذرا سن لے نا, سن لے. الم تر الی الذین میری بہن ذرا سن لیجئے, ایک منٹ دیکھیں صحیح کرنا ہی ہے. الم تر الی الذین, الل نہیں ہے, الل. دوبارہ پڑھیں اس کو. اب آگے پڑھیں. نعمت اللہ کفر واحلوا قومهم دار البوار. بالکل, تھوڑا ایسا نہ ہو کہ آپ غلطی چھوڑ کے آگے بڑھ جائیں, ایسا نہ کیا کریں, ہماری بات سنا کریں تاکہ ہم جو کریکشن کر رہے ہیں اس کو صحیح کریں, کیونکہ ہمارا مقصد یہی ہے. تو ایک مرتبہ غلطی ہوگی دوبارہ انشاءاللہ نہیں ہوگی, تو اس میں آپ ہی کا فائدہ ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ ناظرین و سامعین. اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اتوار کے سپہ 4 بجے سے لائیو اور پاکستانی وقت کے مطابق صبح 7 بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں دیکھا کرتے ہیں. فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا qsaas@arwaqtv.tv اور یوٹیوب پر آپ اسے قرآن سنیے سنائی کے نام سے ضرور سرچ کیجیے. ڈیٹ کا آپ چاہتے ہیں سرچ کریں, اس پروگرام سے مستفیض اور اوروں کو بھی ترغیب دیجیے. زندگی رہی تو انشاءاللہ کل سیم ٹائم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور ARYQ ٹی وی کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ. اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.